कब तक, कहाँ तक ये झंडे लगेंगे? जाओ झंडे वालों की कब्रें देखो, कोई फातिहा पढ़ने वाला कोई नहीं है। अगस्त में हमारी जमात यहाँ आई थी, पहले भी मैं आया, हम पहले तुर्की गए थे, तो मैं अबू अयूब अंसारी के मज़ार पर गया, खड़े होने की जगह नहीं थी। और मैं तारीख़ का तालिब इल्म हूँ, तारीख़ से मुझे इश्क है, और तारीख़ को मैंने पढ़ा है अल्लाह के फज़ल व करम से। तो मैं तुर्की बादशाहों के नाम जानता, मैं मुझे ले चलो, मैं उनके मज़ारों पर जाना चाहता हूँ। सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह का नाम तो आप सब ने अक्सर ने सुना होगा, जिसने इस्तांबुल फ़तह किया। उसकी कब्र पर गए, एक फ़ातिहा पढ़ने वाला कोई नहीं था। फिर जिसने उस्मानी सल्तनत की बुनियाद रखी, 725 साल ये हुकूमत चली, इस्लामी तारीख़ में सबसे तवील हुकूमत करने वाला ख़ानदान उस्मानी तुर्क, उस्मान खान की कब्र पर एक आदमी फ़ातिहा पढ़ने वाला कोई नहीं था। और उसका बेटा उर्ख खान, उसकी कब्र पर एक आदमी फातिहा पढ़ने वाला नहीं था। फिर उसका बेटा मुराद खान, उसकी कब्र पे एक आदमी फातिहा पढ़ने वाला नहीं था। और उसकी बेटा बायजीद यलदरम बिजली की कड़क को कहते हैं। इस कदर वो जाबिर इंसान था कि बिजली की कड़क बन गया। अल्लाह की कसम, चूंकि मैंने तारीख पढ़ी थी, मेरी आंखें डबडबा गई कि हाय, ऐसा तारीक मज़ार उसका, ऐसा वीरान कब्र उसकी कि मक्खी और मच्छर का भी गुजर नहीं था। और मौलाना रूम की कब्र पे गया तो अजब तमाशा देखा, मुसलमानों से ज्यादा गैर मुस्लिम कब्र पे खड़े थे। और पहला मज़ार देखा जिस पर टिकट लगा हुआ है, पूरी दुनिया फिर हूँ, मज़ारों पे गया हूँ, उनको इतने विजिटर आते हैं कि वहाँ की वो जो कौंसल है पूनिया की, उन्होंने वहाँ 20 लीरे का टिकट लगा दिया, 950 रुपया बनता है। तो नदी मौज बनी हुई। अल्लाह के दोस्त मर के भी जिंदा थे। और बादशाह हमायूं की कब्र पे गया तो मुगलों का दस्तूर था, कब्र ऊपर मसनूई कब्र होती, असल कब्र नीचे तहखाने में होती। वो जो गाइड था, मैंने कहा मैनू उत्थे ले जाए जड़ी असल कब्र है, ये तो ऊपर बना हुआ है ऐसे ही संगमरमर का है। तो वो ले गया नीचे, एक तंग सा रास्ता था, आगे एक छोटा सा कमरा था, तो टार्च उसके हाथ में थी, तो हमारे आगे था। मेरे भाइयों, मैंने ऐसा खौफनाक मंजर जिंदगी में नहीं देखा। जब टार्च पड़ी ना कब्र पर, तो गिद्ध के बराबर चमगादड़ों ने सारे कमरे पे कब्जा किया हुआ था। इतने बड़े बड़े उनके पर, मैं 10 सेकंड नहीं खड़ा हो सका। मैंने तो फातिहा बोल के मैं क्या भाजपुत्रा जान बचा, ओ मैं भाग गया, नहीं खड़ा हो सका। हमायूं, फिर ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की कब्र पर गया तो वहाँ हिंदू भी बैठे दुआएं मांग रहे थे, सिख भी बैठे दुआएं मांग रहे थे, ईमान वाले भी दुआएं मांग रहे थे। और बाहर जो देगे तकसीम हो रही थी, उसमें हिंदू तकसीम करने वाले ज्यादा थे, मुसलमान थोड़े थे। तो मेरे भाइयों बहनों, अल्लाह ने कब कहा है कि मुसल्ले संभाल के बैठ जाओ? अल्लाह ने कहा मेरे बन के दिखा दो, मेरे बन के दिखा दो। तिजारत में, ज़राअत में, हुकूमत में, सियासत में, इल्म में, जहालत में, शहर में, देहात में, बरतानिया में, अमेरिका में, मदीना में, उसके बन के दिखा दो। ये ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम है। तो ये आप भाइयों की खिदमत में एक छोटा सा मुतालबा है कि अपनी ज़िंदगी में जो चीज़ें मेरे अल्लाह को नापसंद है उन्हें निकाल के एक तरफ कर दो, जो अल्लाह को पसंद है वो अपने अंदर ले आओ। अपनी तिजारत में, कारोबार में, घर में अल्लाह मज़े करो, दुनिया के भी मज़े, आखिरत के भी मज़े। और अल्लाह की पसंद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती है कि आपने उनको एक नमूना बना के भेजा कि यह मेरा महबूब है, इसकी नकल उतारो, चलो कामयाब। और 33 नंबर पर भी आदमी पास हो जाता है ना, 33 नंबर भी ले लो तो पास हो जाता। और परफेक्शन अल्लाह ने नहीं मांगी, अल्लाह पे कुर्बान जो, अल्लाह ने परफेक्शन नहीं मांगी, काउंटिंग है, काउंटिंग। भाई अगर तुम्हारे 51 नेकियां हैं और 50 गुनाह हैं तो हम माफ कर देंगे, जन्नत। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से अल्लाह ने काउंटिंग रखी है, परफेक्शन नहीं मांगी। कहा मेरे बंदे
10 نیکیاں ہیں 9 گناہ ہیں، بٹ ٹھیک ہے جاؤ جنت۔ فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون، جس کی نیکیوں کا وزن اس کے گناہوں سے زیادہ ہوگا ہم جنت میں ڈال دیں گے۔ ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسهم فی جہنم خالدون، جس کے گناہوں کا وزن نیکیوں سے زیادہ ہوگا وہ ناکام ہو جائے گا۔ یہ کاؤنٹنگ ہے، پرفیکشن نہیں ہے، اور پھر اس میں بھی اس کی رحمت ہے بے حساب بے شمار۔ ایک تو اس کا قانون ہے، ابھی پاس مارکس ہوں گے تو جنت ملے گی ورنہ نہیں ملے گی، یہ تو قانون ہے۔ ایک اس کی رحمت ہے، جس کو چاہے معاف کر، کوئی بات پسند آ جائے جس کو چاہے معاف کر۔ اللہ کے نبی نے ایک واقعہ سنا ہے کہ بنی اسرائیل پہلی قوم ایک تاجر تھا، جب وہ مرا تو فرشتوں نے اس سے کہا بھائی کوئی بتا نیکی اللہ کو پیش کرنا ہے تجھے۔ وہ کہنے لگا میرے پاس کچھ نہیں، میں خالی ہاتھ، کبھی کوئی نماز، کوئی روزہ، کوئی زکوٰۃ، کوئی حج، خالی ہوں۔ کہا اچھا کوئی یاد کر۔ تو اس نے کہا کہ میں تاجر تھا، تو جب پیمنٹ لیٹ ہوتی تھی تو میں تنگ نہیں کرتا تھا، دینے والے کو تنگ نہیں کرتا تھا، اور جو دے نہیں سکتا تھا کوئی حال آ گیا، کوئی کرائسس آ گیا، میں اسے ویسے ہی معاف کر دیتا تھا۔ تو اس کو فرشتے اللہ کے دربار میں پیش کیا کہ یا اللہ یہ تیرا بندہ ہے، کھاتا اس کا خالی ہے، ایک بات یہ کہہ رہا آپ بھی سن لے۔ اللہ نے پہلے ہی سن لی، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہاں میرے بندے کیا کہتے؟ وہ کہے گا یا اللہ تیرے فرشتے پوچھ رہے تھے حساب دے، میں نے ان سے کہا میں تو خالی ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ اور یہ ایک چیز ہے، اگر تیری بارگاہ میں اس کی کوئی قیمت ہے کہ تاجر تھا، مال دیتا تھا، پیمنٹ لیٹ ہو جاتی تو میں تنگ نہیں کرتا تھا، اور کوئی دے نہیں سکتا تھا تو معاف کر دیتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے واہ بھائی واہ، تو نے تو میرے بندوں کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کیا، چل میں بھی اچھا سلوک کرتا ہوں، جا جنت۔ یہ ایک مستقل اللہ کا نظام ہے۔ 2 آدمیوں کو پکڑا، اللہ کہیں گے چلو جہنم میں۔ ایک دوڑ لگائے گا، ایک تھوڑا سا چل کے پیچھے دیکھے گا، پھر تھوڑا چل کے پھر یوں پیچھے دیکھے گا۔ اللہ دونوں کو بلا لے، آ جاؤ۔ اور جس نے دوڑ لگائی اس سے پوچھے گا تے نظر نہیں آ رہا گو کی ہے؟ یہ نظر آ رہا ہے، کیوں دوڑ لگائی؟ کہ اللہ تیری نہ ماننے کی وجہ سے تو آگ کا فیصلہ ہوا، میں نے سوچا آج تیری مان لوں کہ شاید تیری رحمت متوجہ ہو جائے۔ وہ جو پیچھے مڑ کے دیکھ رہا تھا اس کو کہے گا تو کیوں پیچھے ویکھی جانا؟ وہ کہے گا یا اللہ تیرے نیک بندوں سے سنا تھا تو بڑا مہربان ہے، تو میں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا کہ شاید تیری رحمت اب مجھے واپس بلا لے، اب مجھے واپس بلا لے۔ 0/0 نمبر ہے ان کے پاس، اور یہ میرا رب کی شان غفوری ہے۔ انہوں نے کہا چلو جاؤ جنت میں جاؤ، تیری دونوں کی ادا مجھے بڑی پسند آئی ہے، جاؤ میری جنت میں جاؤ۔ یہ ایک اس کا الگ نظام ہے۔ تو بڑے کریم رب سے معاملہ ہے۔ ہم ضرورت سے زیادہ کوئی دور ہو گئے ہیں، یہ ہمیں اپنے رب کا پتہ نہیں کہ ہے کتنا مہربان ہے، کتنا کریم ہے، کتنا کرم کرنے والا، کتنا قدردان ہے، کس قدر وہ نیکی کو وزن دیتا ہے۔ اور آپ دیکھو نا کتنے فرشتے اللہ نے پیدا کیے۔ جبریل سب سے بڑا فرشتہ، اس سے تو نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، جو ہر وقت اللہ کی خدمت میں کھڑا، اور جن فرشتوں نے خربوں سال سے سجدے میں سر رکھا ہوا ہے ان سے تو اللہ نے نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں۔ شرابی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں، عزت کو بیچنے والی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں، تو توبہ کر میں تم سے پیار کرتا ہوں، میری رحمت میں آ جا۔ میرے بھائیو اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو، جہاں بھی رہو اللہ سے صلح کر کے رہو، کچھ نہیں چاہیے، کیونکہ یہ بہت تھوڑی زندگی ہے، بہت تھوڑی زندگی ہے، چند صبح ہیں چند شامیں ہیں، کچھ بیت گئیں کچھ باقی ہیں۔ تو ایسی موت نہ مرو کہ اللہ کی بارگاہ میں مجرم بن کے کھڑے ہو، ایسی موت مرو کہ اللہ کہے واہ واہ میرا بندہ آ گیا، میری بندی آ گئی، آؤ آؤ انتظار تھا۔ سعد بن معاذ فوت ہوئے تو میرے نبی نے کہا آج اللہ کا عرش جھوم رہا ہے سعد کی موت پر، کیونکہ انہوں نے تو اوپر جانا ہے نا، اوپر تو خوش ہوتے ہیں، تو میرے نبی نے کہا آج اللہ کا عرش وجد میں آ گیا ہے، رقص میں آ گیا ہے سعد کی روح کی پیشی پر۔
اور اللہ نے اپنی رضا کو جوڑا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی زندگی کے ساتھ۔ اللہ نے ایک حبیب بنایا، وہ محمد رسول اللہ ہے۔ اللہ نے ایک کو اپنا حبیب چنا، وہ محمد رسول اللہ ہے۔ اللہ نے ایک کو ساری کائنات کا خلاصہ بنایا، وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ میری آپ کی لاٹری نکلی، ان عورتوں کی لاٹری نکلی ہے کہ ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی مل گیا۔ اللہ کے 99 ناموں میں ایک نام ہے غضب والا، المنتقم، باقی سب رحمت ہی رحمت۔